اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ نبی الامی الكریم وعلا آلہ وآصحابہ وسلم لاکھوں کروڑوں درود پاک خاتم النبیین حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ گمبت خضراء کے چانے والوں کو وقاس احمد کی طرف سے السلام علیکم آپ کے بچے بھلے آپ سے پوچھیں یا نہ پوچھیں آپ نے یہ ضرور بتائیں کہ فلسطین ہمارے لیے کیوں اہم ہے اور ہم اسے کیوں محبت کرتے ہیں فلسطین انبیاء علیہ السلام کا مسکن اور سرزمین رہی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فلسطین کی طرف ہی عجت فرمائی تھی اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت لوت علیہ السلام کو اس عذاب سے نجات دی جو ان کی قوم پہ اس جگہ نازل ہوا تھا حضرت دعود علیہ السلام نے اسی سرزمین پہ سکونت رکھی اور یہیں اپنا ایک محراب بھی تعمیر فرمایا حضرت سلیمان علیہ السلام اسی ملک میں بیٹھ کے پوری دنیا پہ حکومت فرمایا کرتے تھے چونٹی کا وہ مشہور واقعہ جس میں ایک چونٹی نے اپنے باقی ساتھیوں سے کہا تھا کہ اے چونٹیوں اپنے بلوں میں گھس جاؤ یہی اس ملک میں واقع اسکلان شہر کی ایک وادی میں پیش آیا تھا جس کا نام بعد میں وادی نمل چونٹیوں کی وادی رکھ دیا گیا تھا حضرت ذکر علیہ السلام کا محراب بھی اسی شہر میں ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسی ملک کے بارے میں اپنے ساتھیوں سے کہا تھا کہ اس مقدس شہر میں داخل ہو جاؤ انہوں نے اس شہر کو مقدس اس شہر کے شرک سے پاک ہونے اور انبیاء علیہ السلام کا مسکن ہونے کی وجہ سے کہا تھا اس شہر میں کئی معجزات وقوع پذیر ہوئے جن میں ایک کماری بی بی حضرت مریم کے بطن سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت مبارکہ بھی شامل ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جب ان کی قوم نے قتل کرنا چاہا تو اللہ تبارک تعالیٰ نے انہیں شہر سے آسمان پہ زندہ اٹھا لیا قیامت کی علامات میں سے ایک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا زمین پہ واپس زندہ تشریف لانا اسی شہر کے مقام سفید مینار کے پاس ہوگا اسی شہر کی ہی مقام باب لطب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کریں گے فلسطین ہی عرض محشر ہے اسی شہر سے ہی یاجود ماجود کا زمین میں قتال اور فساد کا کام شروع ہوگا اس شہر میں وقوع پذیر ہونے والے قصوں میں ایک قصہ تعلوت اور جالوت کا بھی ہے فلسطین کو نماز کی فرضیت کے بعد مسلمانوں کا قبلہ اول ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہے ہجرت کے بعد جب حضرت جبرائیل علیہ السلام دوران نماز اللہ تعالیٰ کا حکم لے کے آئے تھے تو مسجد اقصہ یعنی کہ فلسطین سے ہی بیت اللہ کعبہ شریف کی طرف رخ پھیرنے کا کہا گیا تھا جس مسجد میں یہ واقعہ پیش آیا تھا وہ مسجد آج بھی مسجد تین کہلائی جاتی ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج کی رات آسمان پہ لے جانے سے پہلے مکہ مکرمہ سے یہاں بیت المقدس فلسطین لائے گئے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اقتدا میں ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء نے یہاں نماز ادا فرمائی اس طرح فلسطین ایک بار پھر سارے انبیاء کا مسکن بن گیا سیدنا ابو ذر کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ زمین پہ سب سے پہلی مسجد کون سی بنائے گی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسجد حرام یعنی خانہ کعبہ میں نے عرض کیا پھر کون سی مسجد بنائے گی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسجد اقصہ یعنی بیت المقدس میں نے پھر عرض کیا ان دونوں کے درمیان کتنا فاصلہ تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا چالیس برس کا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسال کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو ارتداد کی فتنہ اور کئی دیگر مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ان مشکلات سے نبڑنے کے لیے آپ کو عسکری اور افرادی قوت کی اشد ضرورت تھی اس ضرورت کے باوجود بھی ازرت شام فلسطین کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تیار کردہ لشکر بھیجنا بھی ایک ناقابل فراموش حقیقت ہے اسلام کے سنہری دور دور فاروقی میں دنیا بھر کی فتوات کو چھوڑ کے محض فلسطین کی فتح کے لیے خود سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چل کے جانا اور یہاں پہ جا کے نماز ادا کرنا اس شہر کی عظمت کو اجاگر کرتا ہے دوسری بات بینہ معراج کی رات بروز جمعہ ستائیس رجب پانچ سو تراسی ہزری کو صلاح الدین ایوبی کے ہاتھوں اس شہر کا دوبارہ فتح ہونا بھی ایک مقدس نشانی ہے بیت المقدس کا نام قدس قرآن سے پہلے تک ہوا کرتا تھا قرآن نازل ہونے کے بعد اس کا نام مسجد اقصی رکھ دیا گیا کچھ اس شہر کو اس تقدیس کی وجہ سے ہے جو دوسرے شہروں سے ممتاز کرتی ہے اس شہر کے اصول اور اسے رومیوں کے جبر و استعداد سے بچانے کے لیے پانچ ہزار سے زیادہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین نے جامع شہادت نوش کیا اور شہادت کا باب آج بھی بند نہیں ہوا یہ سلسلہ ابھی تک چلتا آ رہا ہے یہ شہر اسی طرح شہیدوں کا شہر ہے مسجد اقسہ اور بلاد شام کی اہمیت بالکل ہرمین شریفین جیسی ہے جب قرآن پاک کی یہ آیت و تین وز زیتون نازل ہوئی تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نے بلاد شام کو ات تین انجیر سے از زیتون زیتون سے اور اتور سینین کو مصر کے پہاڑ کو ہتور پہ جس پہ جا کے علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے کلام کیا کرتے تھے اس سے استدلال کیا اور قرآن پاک یہ آیت مبارکہ ولکت کا تب نہ سے یہ استدلال لیا گیا ہے کہ امت محمدیہ حقیقت میں اس مقدس سرزمین کی وارث ہے فلسطین کی عظمت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ یہاں پہ پڑی جانے والی ہر نماز کا جر پانچ سو گنا بڑھا کے دیا جاتا ہے امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی تو اسے ثواب کی نیت سے شیئر کرنا ہرگز نہ بولیں اور اپنے بچوں کو بھی یہ ویڈیو ضرور دکھائیں تاکہ وہ بھی یہ جان سکیں کہ ہمارے لیے فلسطین کی کیا اہمیت ہے دعا ہے کہ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو سرزمین مقدس فلسطین کی عزت و عظمت کو سمجھنے اور اس کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پاک سرزمین کی ہمیشہ ہمیشہ حفاظت فرمائے آمین یا رب العالمین